पुराने ज़माने की बात है। एक छोटे से गांव में एक गरीब लकड़हारा रहता था जिसका नाम यूसुफ था। वो हर रोज़ जंगल में जाकर लकड़ियां काटता और बाज़ार में बेचकर अपने ख़ानदान का पेट पालता। यूसुफ की बीवी फातिमा और घर में 2 छोटे बच्चे थे। घर में खाने के लिए कुछ खास नहीं था, लेकिन यूसुफ फिर भी कभी शिकायत नहीं करता था। वो हमेशा कहता था कि अल्लाह ताला जो भी देता है इसी में बरकत होती है। फातिमा भी सब्र से काम लेती थी। एक दिन यूसुफ जंगल में लकड़ियां काटने गया। इसने देखा कि आसमान में बादल छाए हुए हैं। वो जल्दी जल्दी लकड़ियां काटने लगा ताकि बारिश आने से पहले घर पहुंच सके। लेकिन अचानक तेज़ बारिश हो गई और वो एक दरख्त के नीचे छुप गया। लेकिन बारिश इतनी तेज़ थी कि इसकी कई काटी हुई लकड़ियां बारिश में भीग गईं। एक बार तो वो परेशान हो गया कि ये गीली लकड़ियां अब कौन खरीदेगा। लेकिन फिर इसने अपने आप से कहा कि ये सब अल्लाह ताला की मसीहत है, इसमें भी ज़रूर कोई हिकमत होगी, इसलिए सब्र करना चाहिए। जब बारिश रुकी, यूसुफ अपनी लकड़ियां उठाकर बाज़ार की तरफ चल पड़ा। रास्ते में वो ख्यालों में डूबा हुआ था और फिक्रमंद था कि आज शायद लकड़ियां ना बिकें। बीवी इंतज़ार में होगी और बच्चे भी भूखे होंगे। बाज़ार पहुंचकर यूसुफ ने अपनी लकड़ियां नीचे रख दी। तमाम दुकानदार और ख़रीदार यूसुफ की गीली लकड़ियां देखकर मुंह बनाने लगे। कोई कहने लगा, ये कैसी लकड़ियां हैं, पानी में भीगी हुई। और किसी ने कहा, ये तो जलेंगी भी नहीं। यूसुफ ये सुनकर उदास हो गया और दोपहर हो गई, लेकिन यूसुफ की एक भी लकड़ी न बिकी। एक एक करके ग्राहक आते और लकड़ियां देखकर वापस चले जाते। यूसुफ की परेशानी बढ़ती जा रही थी, लेकिन वो दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ कर रहा था। वो कहता कि ऐ अल्लाह, तू बेहतर जानता है मेरे हक में क्या होना चाहिए। जब शाम हुई तो यूसुफ ने सोचा कि अब घर लौट जाना चाहिए। यूसुफ अपना सामान बांधने लगा कि अचानक इसके पास एक बूढ़ा आदमी आया। इसका उम्दा लिबास था और वो यूं मालूम होता था जैसे कोई अमीर आदमी हो। इस बूढ़े ने यूसुफ के करीब आकर यूसुफ से पूछा कि ये लकड़ियां क्यों गीली हैं। यूसुफ ने जब सब कुछ सच सच बताया कि आज बारिश की वजह से ये लकड़ियां भीग गई थीं। बूढ़े हकीम ने यह सुना तो खुशी से कहने लगा, ये तो बहुत अच्छी बात है। मैं एक हकीम हूँ। जो दवा गीली लकड़ी से बनती है वो सूखी लकड़ियों से नहीं बनती। बूढ़े हकीम ने यूसुफ की सारी लकड़ियां खरीद ली और इसे दुगनी कीमत दी। यूसुफ की खुशी का ठिकाना न रहा। वो समझ गया था कि जो चीज़ इसे नुकसान लग रही थी वो इसके लिए फ़ायदा मंद थी। अल्लाह ताला ने इसके सब्र और इसकी ईमानदारी का इसे अच्छा बदला दिया था। यूसुफ खुशी खुशी घर वापस आ गया तो फातिमा और इसके बच्चे दरवाजे पर ही इसका इंतज़ार कर रहे थे। जब इसने ज़्यादा पैसे दिखाए तो वो सब हैरान हो गए। छोटा बेटा अहमद बोला, अब्बा, आज इतने सारे पैसे कहाँ से आए हैं। यूसुफ मुस्कुरा कर बोला कि बेटा, ये सब अल्लाह ताला की रहमत है। अगले दिन यूसुफ लकड़ियाँ काटने के लिए घर से निकलने लगा तो इसके दिल में एक ख्याल आया कि अगर वो अपनी सारी लकड़ियाँ पानी में भिगो दे तो क्या इसे दुगनी कीमत मिल सकती है। फिर इसने अपने आप से कहा कि नहीं, ये अल्लाह ताला की आजमाइश हो सकती है। मुझे अपने आप से धोखा नहीं करना चाहिए। जंगल में पहुंचकर यूसुफ ने देखा कि आज बहुत खूबसूरत धूप निकली हुई है। यूसुफ ने अपनी कुल्हाड़ी तेज़ की और लकड़ियां काटने में मशगूल हो गया। यूसुफ लकड़ियां काटते काटते अल्लाह का नाम भी लेता जाता। इसके दिमाग में हकीम वाली बात भी घूम रही थी कि गीली लकड़ियों का क्या फ़ायदा होता है। दोपहर होते ही यूसुफ खाना खाने के लिए एक दरख्त के नीचे बैठ गया। वो अभी खाना खाने के लिए बैठा ही था कि इसने सुना जंगल में शोर मच रहा है और कुछ लोग इसकी तरफ भागते हुए आ रहे हैं। यूसुफ ने इन भागते हुए आदमियों से पूछा कि क्या बात है। एक आदमी ने कहा, जंगल में डाकू आ गए हैं और वो लोगों का सामान लूट रहे हैं। ये सुनकर यूसुफ के दिल में डर पैदा हुआ, क्योंकि इसके पास कल वाले ज़्यादा पैसे थे
अगर डाकू इससे वो पैसे छीन लें तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। लेकिन फिर वो अपने आप से कहने लगा कि जो कुछ भी होता है इसमें अल्लाह ताला की हिकमत होती है। अगर वो बच जाए तो अल्लाह की मेहरबानी, अगर वो छीन जाए तो इसमें भी अल्लाह की हिकमत है। फिर यूसुफ ने फैसला किया कि वो घर भाग जाएगा। यूसुफ भागने के लिए अभी उठा ही था कि इसने देखा कि एक दरख्त के पीछे एक बूढ़ा आदमी छुपा हुआ है। वो बहुत घबराया हुआ है। यूसुफ ने इस बूढ़े आदमी से पूछा कि तुम कौन हो? बूढ़ा आदमी कहने लगा, मैं कल वाला हकीम हूँ और मैं डाकुओं से छुपकर यहाँ पर बैठा हूँ। हकीम ने बताया कि डाकू इसका सारा सामान लूट चुके हैं, जिसमें कीमती दवाएं थीं, और अब वो शहर जाने से डर रहा है। यूसुफ ने कहा कि आप परेशान ना हो, मैं आपको महफूज रास्ते से शहर पहुंचा दूंगा। अल्लाह ताला हमें बचाएगा। यूसुफ और इस बूढ़े हकीम ने जंगल के छुपे हुए रास्तों में से सफ़र शुरू किया। यूसुफ अपनी लकड़ियां छोड़ आया था और इसे कोई फिक्र ना थी, क्योंकि वो सोच रहा था कि इंसान की मदद करना अल्लाह को पसंद है। चलते चलते बूढ़े आदमी ने यूसुफ से पूछा कि तुम इतने नेक क्यों हो? तुम मेरे लिए अपनी लकड़ियां क्यों छोड़ आए और मेरी मदद क्यों कर रहे हो? यूसुफ ने कहा कि इंसानों की मदद करना अल्लाह ताला को पसंद है, कि अल्लाह ताला ने हमें एक दूसरे की मदद करने का हुक्म दिया है। जब कोई किसी की मदद करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी मदद करता है। कल आपने मेरी मदद की और आज मैं आपकी कर रहा हूँ। हकीम बहुत मुतासिर हुआ और कहने लगा कि तुम्हारा ईमान और तुम्हारा इखलाक देखकर मैं बहुत खुश हुआ हूँ। मुझे बहुत खुशी हुई है। शहर पहुंचकर बूढ़े हकीम कहने लगा कि मैं तुम्हें कुछ इनाम देना चाहता हूँ। लेकिन यूसुफ ने कहा, मुझे किसी इनाम की ज़रूरत नहीं है, मैंने इंसानियत की खिदमत की है। बूढ़े ने इसरार किया और एक छोटा सा थैला निकाल कर देते हुए कहा, इसमें जादुई बीज हैं, इन्हें ले जाकर अपने घर के आसपास कहीं बो देना, ये तुम्हारी किस्मत बदल देंगे। यूसुफ घर पहुंचा तो उसके हाथ में छोटा सा बीजों का एक थैला था, लेकिन आज के दिन की इसके पास कोई कमाई नहीं थी। फातिमा ने पूछा कि आज क्या हुआ? यूसुफ ने आज के दिन का सारा वाक़या इसे सुना दिया और कहा कि इस बूढ़े हकीम की मदद करना ज़रूरी थी। फातिमा ने कहा, बहुत अच्छा किया, अल्लाह ताला हमारा रिस्क कहीं और से भेज देगा। रात को खाने के वक्त घर में थोड़ा सा आटा और नमक था। बच्चे भूखे थे लेकिन शिकायत नहीं कर रहे थे। यूसुफ ने इन बीजों को देखा और सोचा कि हकीम ने कहा था कि ये तुम्हारी किस्मत बदल देंगे। फिर सोचने लगा कि पहले अल्लाह ताला से दुआ मांगनी चाहिए और फिर मेहनत करनी चाहिए। इसने अल्लाह से दुआ की और अगले दिन घर के पिछवाड़े में थोड़ी सी जगह साफ की और वो अजीबो गरीब बीज बोने लगा। बीज बिल्कुल आम थे, इनमें किसी किस्म की कोई ख़ास बात नज़र नहीं आ रही थी। यूसुफ ने बीज लगाने के बाद इन्हें पानी दिया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की कि अल्लाह पाक, अगर इनमें कोई हिकमत है तो तू बरकत अता फरमा। फिर यूसुफ कुल्हाड़ी लेकर जंगल वाले रास्ते पर गया। आज वह दूर निकल गया ताकि डाकुओं से महफूज रह सके। वहां पहुंचकर इसने देखा कि बहुत से नए दरख्त नज़र आ रहे हैं, जिनकी लकड़ियां बहुत ही अच्छी थीं। इसने शुक्र किया और काम शुरू किया। दोपहर के वक्त जब यूसुफ वापस आया तो इसने देखा कि जहां इसने बीज बोए हुए थे वहां छोटे छोटे पौधे निकल आए हैं। यूसुफ ये देखकर हैरान रह गया, क्योंकि आम तौर पर बीज उगने में 2-3 दिन लग जाते हैं। फातिमा भी ये देखकर बहुत हैरान हुई कि ये तो कमाल हो गया, ये बीज एक दिन में कैसे उगाए। फिर यूसुफ ने अपनी लकड़ियां ले जाकर बाज़ार में बेच दी। आज की लकड़ियां बहुत अच्छी थीं, इसलिए आज कीमत पर बिक गईं और यूसुफ ने वापसी पर खाने पीने का कुछ सामान खरीद लिया। घर पहुंचकर यूसुफ ने देखा तो पौधे और भी बड़े हो गए हैं और इनमें छोटे छोटे फूल भी लग गए थे। तीसरे दिन यूसुफ ने देखा कि पौधों में छोटे छोटे फल आ गए हैं। ये फल सुनहरी रंग के थे और बिल्कुल अनोखे लग रहे थे। यूसुफ ने एक फल तोड़कर जब देखा तो इसके अंदर से एक मोती जैसी कोई चीज़ निकल रही थी।
یہ دیکھ کر یوسف کی سمجھ میں کچھ نہ آیا کہ یہ کیا چیز ہے۔ پھر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ یہ پھل لے کر شہر کے بڑے بازار میں جائے گا۔ وہاں جو بڑے بڑے تاجر اور جوہری ہوتے ہیں وہ بتا دیں گے کہ یہ کیا چیز ہے۔ پھر اس نے کچھ پھل توڑ کر ایک جھولے میں رکھ لیے۔ فاطمہ سے کہا کہ میں شہر جا رہا ہوں یہ پھل بیچنے کے لیے۔ یوسف نے پھر بازار پہنچ کر شہر کے سب سے بڑے جوہری کو یہ پھل دکھائے۔ جوہری نے یہ دیکھتے ہی آنکھیں پھاڑ دیں۔ یہ تو بہت قیمتی ہیرے ہیں، یہ تمہیں کہاں سے ملے ہیں؟ یوسف نے بتایا کہ یہ میرے گھر میں پودوں میں لگے ہیں۔ جوہری نے کہا یہ تو بہت عجیب بات ہے، میں نے ایسا پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ جوہری نے یوسف کے تمام ہیرے خرید لیے اور اسے اتنی دولت دی کہ یوسف کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ واپس آتے وقت یوسف کے دل میں خوشی اور حیرت تھی۔ اس نے سمجھ لیا کہ یہ اس کی صبر اور نیکی کا صلہ ہے، لیکن پھر اس کے دل میں ایک اور فکر پیدا ہو گئی کہ اچانک سے آنے والی دولت اسے سیدھے رستے سے نہ بھٹکا دے۔ جب یوسف گھر پہنچا تو اس کے ہاتھ میں بہت ساری دولت تھی۔ فاطمہ اور اس کے بچے یہ دیکھ کر بہت حیران ہوئے۔ یوسف نے بتایا کہ وہ پھل دراصل قیمتی ہیرے تھے، لیکن پھر اس نے کہا کہ ہمیں یہ نہیں بولنا چاہیے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے، کیونکہ دولت انسان کو متکبر بنا دیتی ہے، ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ اگلے دن یہ خبر پورے گاؤں میں پھیل گئی کہ یوسف لکڑہارا اچانک امیر ہو گیا ہے۔ لوگ اس کے گھر آنے لگے اور طرح طرح کے سوال پوچھنے لگے۔ کسی نے کہا کہ اسے خزانہ ملا ہے، کسی نے کہا کہ اس نے چوری کی ہے، لیکن یوسف نے سب کو سچ سچ بتا دیا، لیکن لوگ یقین نہیں کر رہے تھے۔ گاؤں کا زمیندار منظور بھی یوسف کے گھر آیا اور حسد بری نگاہوں سے یوسف کو دیکھنے لگا اور یوسف سے کہنے لگا کہ یوسف تم نے اتنا سارا پیسہ کہاں سے پایا ہے؟ ضرور تم نے کوئی غلط کام کیا ہے۔ لیکن یوسف نے دل کی صفائی سے کہا کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ لیکن منظور کو یقین نہ آیا اور کہنے لگا کہ اگر یہ پودے واقعی ہیرے دیتے ہیں تو مجھے بھی کچھ بیج دے دو۔ یوسف نے کہا کہ میرے پاس بس وہی بیج تھے جو حکیم نے دیے تھے۔ یہ سن کر منظور غصے سے بولا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، تم صرف خود امیر ہونا چاہتے ہو۔ یوسف کو یہ سن کر بہت دکھ ہوا کہ لوگ اس کی بات پر یقین نہیں کر رہے۔ رات کو یوسف جب نماز پڑھ کے فارغ ہوا تو اس نے گھر کے باہر شور سنا۔ کچھ لوگ چیخ رہے تھے کہ آگ لگ گئی ہے۔ یوسف نے گھر سے باہر نکل کر دیکھا تو کچھ گھروں میں آگ لگی ہوئی تھی اور ہوا تیز ہونے کی وجہ سے آگ تیزی سے پھیلتی جا رہی تھی۔ لوگ اپنا سامان بچانے میں مشغول تھے۔ یہ دیکھ کر یوسف نے فیصلہ کیا کہ وہ لوگوں کی مدد کرے گا۔ یوسف نے اپنے پیسوں سے پانی کے لیے بڑے برتن منگوائے۔ جن لوگوں کے گھر جل چکے تھے یوسف نے انہیں اپنے گھر میں ٹھہرایا اور فاطمہ نے ان کے لیے کھانا پکایا۔ آگ بجھنے کے بعد یوسف نے دیکھا کہ بہت سے لوگوں کے گھر جل چکے تھے۔ انہیں نئے گھروں کے لیے پیسوں کی ضرورت تھی۔ یوسف نے بغیر کچھ سوچے سمجھے اپنے ہیروں سے ملے ہوئے پیسے سب کے سب ان میں بانٹ دیے۔ منظور سردار بھی وہاں پر موجود تھا اور یوسف کی سخاوت دیکھ کر شرمندہ ہو گیا اور پھر یوسف سے کہنے لگا کہ میں نے تم پر غلط الزام لگایا تھا، مجھے معاف کر دو۔ یوسف نے کہا کوئی بات نہیں، اللہ رب العزت ہم سب کو معاف کرے۔ منظور نے پوچھا کہ تم نے اپنا سارا پیسہ لوگوں میں کیوں بانٹ دیا؟ یوسف نے کہا جب اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو بے حساب دیتا ہے، ہمیں بھی لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ اگلے دن یوسف نے دیکھا کہ اس کے وہ پودے مر چکے ہیں، جہاں پہلے پھل لگے تھے اب وہاں کچھ نہ تھا۔ فاطمہ نے پوچھا کیا آپ کو افسوس ہے؟ یوسف کہنے لگا بالکل نہیں، اللہ نے مجھے یہ دولت اس لیے دی تھی تاکہ میں لوگوں کی مدد کر سکوں، مقصد پورا ہو گیا تو یہ ختم ہو گئے۔ اب یوسف پھر سے وہی غریب لکڑہارا تھا، لیکن اس کے دل میں ایک عجیب سا سکون تھا۔ پورے گاؤں کے لوگ اسے عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے اور گاؤں کے سارے بچے آس پاس آ کر کہتے کہ چچا تم نے ہماری بہت مدد کی ہے۔ یوسف سمجھ گیا تھا
کہ اصل دولت لوگوں کے دلوں میں محبت اور اللہ رب العزت کی رضا ہے۔ پھر کئی مہینے گزر گئے اور یوسف اپنی پرانی زندگی میں واپس آ گیا۔ یوسف جنگل میں جاتا اور لکڑیاں کاٹ کر لے آتا، اور اب گاؤں کے سارے لوگ اس کی بہت عزت کرتے تھے۔ جب بھی کوئی مشکل میں ہوتا تو وہ یوسف سے مدد مانگتا اور یوسف خوشی سے اس کی مدد کرتا۔ ایک دن یوسف جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر واپس آ رہا تھا تو اس نے کسی کی آواز سنی۔ جب اس نے آواز کی طرف جا کر دیکھا تو ایک کنویں میں ایک شخص گرا ہوا تھا۔ اس کی آواز بہت ڈری ہوئی لگ رہی تھی۔ یوسف نے اپنی لکڑیوں کو ایک طرف رکھا اور کنویں کے پاس گیا۔ یوسف نے کنویں میں دیکھا کہ ایک نوجوان کنویں میں ڈوب رہا تھا۔ کنواں بہت گہرا تھا اور اس میں اترنا خطرناک تھا۔ یوسف نے اپنی رسی نکالی اور بغیر کچھ سوچے سمجھے کنویں میں اتر گیا تاکہ اس نوجوان لڑکے کو بچا سکے۔ کنویں میں بہت پانی ٹھنڈا تھا۔ یوسف نے اسے سہارا دیا اور اس کی جان بچانے کی کوشش کی۔ لڑکا بہت کمزور ہو چکا تھا اور اس کا سانس اکڑ رہا تھا۔ یوسف نے پوری طاقت لگائی اور اللہ سے دعا مانگی اور پھر بڑی مشکل سے اس لڑکے کو لے کر کنویں سے باہر نکل آیا۔ باہر نکل کر یوسف نے لڑکے کی دیکھ بھال کی اور اسے ہوش میں لایا۔ لڑکا کھانسا، پانی باہر نکلا اور پھر آنکھیں کھولیں۔ اس نے یوسف کا شکریہ ادا کیا اور کہا، آپ نے میری جان بچائی ہے۔ میرا نام علی ہے اور میں دوسرے گاؤں سے آیا تھا۔ میں راستہ بھٹک کر یہاں آ گیا اور کنویں میں گر گیا۔ پھر یوسف اس لڑکے کو اپنے گھر لے آیا اور فاطمہ سے کہا کہ وہ اس کی دیکھ بھال کریں۔ اس لڑکے کے کپڑے گیلے تھے اور وہ بخار میں تھا۔ پھر کئی دن تک اس لڑکے کا یوسف کے گھر میں علاج چلا اور یوسف اپنے پیسوں سے اس لڑکے کے لیے دوا خریدتا رہا اور اسے بہترین کھانا کھلاتا رہا۔ جب علی صحت مند ہو گیا تو اس نے یوسف کا شکریہ ادا کیا اور کہنے لگا، میں آپ کا احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا، لیکن پہلے میں آپ کو سچ بتانا چاہتا ہوں۔ میں کوئی عام لڑکا نہیں ہوں بلکہ میں بادشاہ کا بیٹا ہوں۔ یوسف یہ سن کر حیران ہو گیا، اس نے کسی شہزادے کی جان بچائی ہے۔ پھر وہ کہنے لگا، اگر آپ میری جان نہ بچاتے تو میں مر جاتا۔ اب میں آپ کو انعام دینا چاہتا ہوں۔ لیکن یوسف نے کہا، مجھے کسی انعام کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے انسانیت کے ناطے آپ کی مدد کی ہے، کسی دولت کی لالچ میں نہیں۔ شہزادے نے اصرار کیا اور کہا کہ میرے ابا بادشاہ سلامت آپ سے ملنا چاہتے ہیں، آپ میرے ساتھ دربار چلیں۔ یوسف نے کہا کہ میں اتنا سادہ آدمی ہوں، میں بادشاہ سے کیا ملوں گا؟ علی نے کہا، آپ جیسے نیک لوگوں سے ملنا بھی بادشاہوں کے لیے عزت کی بات ہے۔ آخر کار یوسف راضی ہو گیا۔ اگلے دن محل سے اس کے لیے گھوڑوں کی سواری آئی۔ یوسف اور علی ان پر سوار ہو کر محل کی طرف چل پڑے۔ رستے میں علی نے بتایا کہ میرے والد صاحب بادشاہ بہت نیک آدمی ہیں۔ یوسف کے دل میں خوشی بھی تھی اور خوف بھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں کوئی نیا موڑ لانے والا ہے۔ محل پہنچ کر یوسف نے دیکھا کہ بادشاہ کا محل سونے چاندی سے بھرا ہوا ہے، لیکن اس کا دل بالکل بھی لالچی نہ تھا۔ علی نے بادشاہ کو یوسف کا تعارف کرایا۔ بادشاہ نے کہا، تم نے میرے بیٹے کی جان بچائی ہے، تم نے ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ بتاؤ تمہیں کیا چاہیے، سونا، زمین یا میرے دربار میں کوئی بڑا عہدہ؟ یوسف نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا، بادشاہ سلامت، میں نے یہ سب اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کیا ہے، کسی انعام کی لالچ میں نہیں۔ بادشاہ یوسف کی باتوں سے بہت متاثر ہوا۔ بادشاہ نے کہا کہ ایسے نیک لوگ بہت کم ہوتے ہیں، لیکن میں تمہیں خالی ہاتھ نہیں جانے دوں گا۔ پھر یوسف نے کہا، اگر آپ کچھ کرنا ہی چاہتے ہیں تو میرے گاؤں میں ایک پانی کا کنواں کھدوا دیجئے، وہاں کے لوگ پانی کے لیے بہت پریشان رہتے ہیں۔ بادشاہ نے یہ سن کر فوراً حکم دیا کہ نہ صرف ایک بلکہ تین پانی کے کنویں کھدوا دیے جائیں اور ساتھ ہی مسجد اور بچوں کے لیے مدرسہ بھی بنوایا جائے۔ یوسف کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے
اور ساتھ ہی بادشاہ نے ایک چھوٹا سا صندوق یوسف کو دیا اور کہا اسے گھر جا کر کھولنا۔ یوسف نے گھر جا کر اسے کھولا۔ صندوق میں کچھ دولت اور ایک خط تھا۔ خط پر لکھا تھا یہ تمہاری ضرورت کے لیے ہے۔ اگلے دن دروازے پر دستک ہوئی۔ یوسف نے دروازہ کھولا تو دروازے پر وہی بوڑھا حکیم تھا جس نے اسے جادوئی بیج دیے تھے۔ وہ کہنے لگا یوسف تم ہر امتحان میں کامیاب ہوئے۔ میں نے پہلے تمہیں دولت دے کر آزمایا اور پھر خطرے میں ڈال کر۔ تم نے نہ خود غرضی کی اور نہ لالچ کیا۔ اب اللہ تعالیٰ تمہیں ہمیشہ کی برکت دے گا۔ اتنا کہہ کر حکیم غائب ہو گیا۔ اس دن کے بعد یوسف کی ہر محنت میں برکت ہوتی اور گاؤں کے لوگ اس سے اور بھی زیادہ محبت کرنے لگے، اور جب بھی اس سے کوئی کامیابی کا سبب پوچھتا تو وہ کہتا صرف اللہ پر بھروسہ رکھو اور صبر کرو اور لوگوں کی مدد کرتے رہو۔ اللہ اپنے بندوں کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔